अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप चैनल देख रहे हैं सच इस्लाम और मैं का मेज़बान हाफिज़ मोहम्मद इकबाल अंजाम। दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक हर मुसलमान के हाल पे अपना ख़ास रहम करम फरमाए। तो आज हम जो आपके गोशगुजार वाक़या करने जा रहे हैं हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में है। तो वाक़या शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो घंटी के बटन को भी दबा दें, सब्सक्राइब भी कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो वाक़या कुछ यूँ है कि अक्सर मुफस्सिरीन के नज़दीक ये वाक़या हज़रत उज़ैर बिन शरखिया अलैहिस्सलाम का है, जो बनी इसराइल के एक नबी हैं। वाक़े की तफसील ये है कि जब बनी इसराइल की बदअमालियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गईं तो इन पर खुदा की तरफ से ये अज़ाब आया कि बख्त नसर बाबली का एक काफिर बादशाह ने बहुत बड़ी फ़ौज के साथ बैतुल मुक़द्दस पर हमला कर दिया और शहर के 1 लाख बाशिंदों को कत्ल कर दिया और 1 लाख को मुल्क शाम में इधर उधर बखेर कर आबाद कर दिया और 1 लाख को गिरफ़्तार करके लौंडी ग़ुलाम बना लिया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी इन्हीं कैदियों में से थे। उसके बाद इस काफिर बादशाह ने पूरे शहर बैतुल मुक़द्दस को तोड़ फोड़ कर मसमार कर दिया और बिल्कुल वीरान बना डाला। बख्त नसर कौन था? कौमे अमालका का एक लड़का उनके बुत नसर के पास लावारिस पड़ा हुआ मिला। क्योंकि उसके बाप का नाम किसी को नहीं मालूम था, इसलिए लोगों ने उसका नाम बख्त नसर यानी कि नसर का बेटा रख दिया। खुदा की शान कि यह लड़का बड़ा होकर कहरसफ बादशाह की तरफ से सल्तनत बाबल पर गवर्नर मुकर्रर हो गया। फिर ये ख़ुद दुनिया का बहुत बड़ा बादशाह बन गया। तफसीर जमल। कुछ दिनों के बाद हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जब किसी तरह बख्त नसर की कैद से रहा हुए तो एक गधे पर सवार होकर अपने शहर बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए। अपने शहर की वीरानी और बर्बादी देखकर उनका दिल भर आया और वो रो पड़े। चारों तरफ चक्कर लगाया मगर इन्हें किसी इंसान की शक्ल नज़र नहीं आई। हाँ, यह देखा कि वहाँ के दरख्तों पर खूब ज़्यादा फल आए हैं जो पक कर तैयार हो चुके हैं, मगर कोई इन फलों को तोड़ने वाला नहीं है। यह मंजर देखकर निहायत ही हसरत अफसोस के साथ बेइख्तियार आपकी ज़ुबान मुबारक से ये जुमला निकला कि अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बाद मौतिहा, यानी इस शहर की ऐसी बर्बादी और वीरानी के बाद भला किस तरह अल्लाह ताला फिर इसको आबाद करेगा। फिर आपने कुछ फलों को तोड़कर तनावुल फरमाया और अंगूरों को नचोड़कर उसका शीरा नोश फरमाया। फिर बचे हुए फलों को अपने झोले में डाल लिया और बचे हुए अंगूर के शीरा को अपनी मुश्क में भर लिया और अपने गधे को एक मजबूत रस्सी से बांध दिया। और फिर आप एक दरख्त के नीचे लेट कर सो गए और इसी नींद की हालत में आपकी वफ़ात हो गई। और अल्लाह ताला ने दरिंदों परिंदों चरिंदों जिन्हों इंसान सब की आंखों से आपको उझल कर दिया कि कोई आपको ना देख सका। यहाँ तक कि 70 बरस का ज़माना गुजर गया तो मुल्क फारस के बादशाहों में से एक बादशाह अपने लश्कर के साथ बैतुल मुक़द्दस के इस वीराने में दाखिल हुआ और बहुत से लोगों को यहाँ लाकर बसाया। शहर को फिर दोबारा आबाद कर दिया। बच्चे कुचे बनी इसराइल के जो अतराफ़ो जवानिब में बिखरे हुए थे सबको बुला कर इस शहर में आबाद कर दिया और इन लोगों ने नई इमारतें बनाकर और किस्म किस्म के बागात लगाकर इस शहर को पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत और बारौनक बना दिया। जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को पूरे 100 बरस वफ़ात की हालत में हो गए तो अल्लाह ताला ने आपको ज़िंदा फरमाया तो आपने देखा कि आपका गधा मर चुका है और इसकी हड्डियां गल सड़कर इधर उधर बिखरी पड़ी हैं, मगर थैले में रखे हुए फल और मुश्क में रखा हुआ अंगूर का शीरा बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ। न फलों में कोई तगय्युर न शीरे में कोई बूबास या बदमज़गी पैदा हुई। और आपने ये भी देखा कि अब भी आपके सर और दाढ़ी के बाल काले हैं और आपकी उम्र वही 40 बरस है। आप हैरान होकर सोच विचार में पड़े हुए थे कि आप पर वही उतरी। अल्लाह ताला ने आपसे दरियाफ़त फरमाया कि उज़ैर आप कितने दिनों तक यहाँ रहे? आपने ख्याल करके कहा कि मैं सुबह के वक्त सोया था, अब असर का वक्त हो गया है। ये जवाब दिया कि मैं दिन भर से कुछ कम सोता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया नहीं ऐ उज़ैर, तुम पूरे 100 बरस यहाँ ठहरे रहे। अब तुम हमारी कुदरत का नज़ारा करने के लिए ज़रा अपने गधे को देखो कि इसकी हड्डियाँ गल सड़कर बिखर चुकी हैं और अपने खाने पीने की चीज़ों पर नज़र डालो, इनमें कोई ख़राबी और बिगाड़ नहीं पैदा हुआ। फिर इरशाद फरमाया कि उज़ैर अब तुम देखो कि किस तरह हम इन हड्डियों को उठाकर इन पर गोश्त पोस्ट चढ़ाकर इस गधे को ज़िंदा करते हैं। चुनाचे हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने देखा
کہ اچانک بکھری ہوئی ہڈیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور ایک دم تمام ہڈیاں جمع ہو کر اپنے اپنے جوڑ سے مل کر گدھے کا ڈھانچہ بن گیا، اور لمحہ بھر میں اس ڈھانچے پر گوشت پوست بھی چڑھ گیا اور گدھا زندہ ہو کر اپنی بولی بولنے لگا۔ یہ دیکھ کر عزیر علیہ السلام نے بلند آواز سے یہ کہا، عالم ان اللہ علی کل شیء قدیر، پر نمبر 13 سورۃ البقرہ 209 نمبر آیت مبارکہ ہے۔ میں خوب جانتا ہوں کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اس کے بعد حضرت عزیر علیہ السلام شہر کا دورہ فرماتے ہوئے اس جگہ پہنچ گئے جہاں 100 برس پہلے آپ کا مکان تھا، تو نہ کسی نے آپ کو پہچانا، نہ آپ نے کسی کو پہچانا۔ ہاں البتہ یہ دیکھا کہ ایک بہت ہی بوڑھی اور پاہج عورت مکان کے پاس بیٹھی ہے، جس نے اپنے بچپن میں حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھا تھا۔ آپ نے اس سے پوچھا، کیا یہی عزیر کا مکان ہے؟ تو اس نے جواب دیا، جی ہاں۔ پھر بوڑھیا نے کہا کہ عزیر کا کیا ذکر ہے؟ ان کو تو 100 برس ہو گئے کہ وہ بالکل ہی لاپتہ ہو چکے ہیں۔ یہ کہہ کر بوڑھیا رونے لگی تو آپ نے فرمایا، اے بوڑھیا میں ہی عزیر ہوں۔ بوڑھیا نے کہا، سبحان اللہ، آپ کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، اے بوڑھیا مجھ کو اللہ تعالیٰ نے 100 برس نیند میں مبتلا رکھا، پھر مجھ کو زندہ فرمایا، 100 برس مردہ رکھا، پھر مجھ کو زندہ فرمایا، اور میں اپنے گھر آ گیا ہوں۔ تو بوڑھیا نے کہا، اے عزیر علیہ السلام تو ایسے باکمال تھے کہ ان کی ہر دعا مقبول ہوتی تھی۔ اگر آپ واقعی حضرت عزیر علیہ السلام ہیں تو میرے لیے دعا کر دیجئے کہ میری آنکھوں میں روشنی آ جائے اور میرا فالج اچھا ہو جائے۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کر دی تو بوڑھیا کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں اور اس کا فالج بھی اچھا ہو گیا۔ پھر اس نے غور سے آپ کو دیکھا تو پہچان لیا، بول اٹھی کہ میں شہادت دیتی ہوں کہ آپ یقیناً حضرت عزیر علیہ السلام ہی ہیں۔ پھر وہ بوڑھیا آپ کو لے کر بنی اسرائیل کے محلہ میں گئی۔ اتفاق سے وہ سب لوگ ایک مجلس میں جمع تھے اور اسی مجلس میں آپ کا لڑکا بھی موجود تھا جو 118 برس کا ہو چکا تھا، اور آپ کے چند پوتے بھی تھے جو سب بوڑھے ہو چکے تھے۔ بوڑھیا نے مجلس میں شہادت دی اور اعلان کیا کہ اے لوگو، بلا شبہ یہ حضرت عزیر علیہ السلام ہی ہیں، مگر کسی نے بوڑھیا کی بات کو صحیح نہیں مانا۔ اتنے میں ان کے لڑکے نے کہا کہ میرے باپ کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک کالے رنگ کا مسا تھا جو چاند کی شکل کا تھا۔ آپ نے اپنا کرتا اتار کر دکھایا تو وہ مسا موجود تھا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ حضرت عزیر کو تو تورات زبانی یاد تھی، اگر آپ عزیر ہیں تو زبانی تورات پڑھ کر سنائیے۔ آپ نے بغیر کسی جھجک کے فوراً پوری تورات پڑھ کر سنا دی۔ بخت نصر بادشاہ نے بیت المقدس کو تباہ کرتے وقت 40,000 تورات کے عالموں کو چن چن کر قتل کر دیا تھا، اور تورات کی کوئی جلد بھی اس نے زمین پر باقی نہیں چھوڑی تھی۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا کہ حضرت عزیر نے تورات صحیح پڑھی ہے یا نہیں؟ تو ایک آدمی نے کہا کہ میں نے اپنے باپ سے سنا ہے کہ جس دن ہم لوگوں کو بخت نصر نے گرفتار کیا تھا، اس دن ایک ویرانے میں ایک انگور کی بیل کے جڑ میں تورات کی ایک جلد دفن کر دی گئی تھی۔ اگر تم لوگ میرے دادے کے انگور کی جگہ کی نشاندہی کر دو تو میں تورات کی ایک جلد برآمد کر دوں گا۔ اس وقت پتہ چل جائے گا کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے جو تورات پڑھی ہے وہ صحیح ہے یا نہیں۔ چنانچہ لوگوں نے تلاش کر کے زمین کو کھود کر تورات کی جلد نکال لی تو وہ حرف بحرف حضرت عزیر علیہ السلام کی زبانی یاد کی ہوئی تورات کے مطابق تھی۔ یہ عجیب و غریب اور حیرت انگیز ماجرا دیکھ کر سب لوگوں نے ایک زبان ہو کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ بے شک حضرت عزیر ہی ہیں اور یقیناً یہ اللہ کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ اسی دن سے غلط اور مشرکانہ عقیدہ یہودیوں میں پھیل گیا، معاذ اللہ حضرت عزیر خدا کے بیٹے ہیں۔ چنانچہ آج تک دنیا بھر کے یہودی اس باطل عقیدے پر جمے ہوئے ہیں، حضرت عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں۔ یہ واقعہ تفسیر جمع الجلالین میں آپ کو مل جائے گا۔ تو اب اس سے جو ہمیں درس ہدایت ملتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ پارہ نمبر 3 ہے، سورۃ البقرہ ہے، 209 نمبر آیت مبارکہ ہے۔ تو اس میں آپ یہ واقعہ صاحب پڑھ سکتے ہیں۔ ان آیتوں میں صاف صاف موجود ہے کہ ایک ہی جگہ پر ایک ہی آب و ہوا میں حضرت عزیر علیہ السلام کا گدھا تو مر کر گل سڑ گیا اور اس کی ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو کر بکھر گئیں، مگر پھلوں اور شیرہ انگور اور خود حضرت عزیر علیہ السلام کی ذات میں کسی قسم کا کوئی تغیر نہیں ہوا، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، یہاں تک کہ 100 برس میں ان کے بال بھی سفید نہیں ہوئے۔ اس سے ثابت ہوا ہے کہ ایک ہی قبرستان کے اندر ایک ہی آب و ہوا میں اگر بعض مردوں کی لاشیں گل سڑ کر
فنا ہو جائیں اور بعض بزرگوں کی لاشیں سلامت رہ جائیں اور ان کے کفن بھی میلے نہ ہوں، ایسا ہو سکتا ہے، بلکہ بارہا ایسا ہوا ہے، اور حضرت عزیر علیہ السلام کا یہ قرآنی واقعہ اس کی بہترین دلیل ہے۔ دوسرا، بیت المقدس کی تباہی اور ویرانی دیکھ کر حضرت عزیر علیہ السلام غم میں ڈوب گئے اور فکر مند ہو کر یہ کہہ دیا کہ اس شہر کی بربادی اور ویرانی کے بعد کیوں کر اللہ تعالیٰ اس شہر کو دوبارہ آباد فرمائے گا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اپنے وطن اور شہر سے محبت کرنا اور الفت رکھنا یہ صالحین اور اللہ والوں کا طریقہ ہے۔